یس فیڈریشنس من انشاء اللہ الرحمن نیشنل کانفرنس دے بار اثر استان کام چاہے کیا کیا ہے چاہے کم تے حالات اس برو کہیں گا سر اس چھن تے من حالات چھن اس کو تن کے حالات چھن مقابل کر اور نیشنل کانفرنس دے بار اثر استان کام وہ تو ہے تے پن لیڈر برو گزر میں آ روڈ میں جاتے کار کے چاہے بول تو یوں نہیں سکیوں دے البتہ کر بھی تے مبارکباد قیادت سے اور میاں صاحب سے میاں صاحب انشاءاللہ ہم جدوجہد کریں گے پوری کوشش کریں گے آپ کو جلا دیں گے یہاں آپ کے لوگ ہیں آپ کے کچھ مرید آئے ہوئے ہیں ملا ہے آپ نے یہ دکھانا ہے کہ آپ کو وہ فیصلہ جو ہے وہ نامنظور ہے آپ اس فیصلے کے ساتھ نہیں اس الیکشن کا سب سے بڑا مقصد یہی ہے جب باقی جہاں تک یہاں کے حالات ہیں آپ دیکھ رہے ہیں کہ بجلی کی فیس کہاں پہ پہنچ گئی ہے آج غریب آدمی کی تو بات ہی نہیں ہے امیر آدمی جو ہے وہ بھی بے بس ہو گیا آج آپ کو پانی کی بھی فیس دینی پڑتی ہے ان شاء اللہ تعالی ہم بالکل ہوپ فل ہیں اور آپ پچھلے دنوں سے دیکھ رہے ہیں جہاں بھی ہمارے پروگرام ہو رہے ہیں تو بڑی تعداد میں لوگ شرکت کر رہے ہیں حالانکہ رمضان کا مہینہ ہے ہم نہیں چاہتے تھے کہ ہم لوگوں کو تکلیف دیں لیکن لوگوں کے اصرار پر ہی تنظیم کے اصرار پر ہی ہم یہ پروگرام دے رہے ہیں آپ کو جو محبوبہ جی کی ناراضگی ہے کیا وہ جائز تھی اب اس پہ ہماری پارٹی والوں نے پہلے آپ کو بتا دیا ہے اب میڈیا والے روز روز اس کو ریپیٹ کرتے ہیں تو اس کا ہم روز بروز جواب دینا بہتر ہے سر بی جے پی کہہ رہی ہے کہ کلین سویپ کشمیر میں ہوگا چلے ویٹ کریں 4 جون کا سر کتنا مشکل لگ رہا ہے آپ کو اسمبلی سے لے کے آپ سوئچ کرنا پارلیمنٹ تک کتنا مشکل لگ رہا ہے مشکل تو ہے اس میں کوئی چیز جی مشکل ہے لیکن چیلنج ہم نے پہلے بھی چیلنج کو ایکسیپٹ کیا ہے آج بھی کرتے ہیں کوشش کریں گے